अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अब्सा कोमल। सबसे पहले रिपोर्ट कार्ड में आज बात करेंगे वफाकी वज़ीर रेलवे और अवामी मुस्लिम लीग के कायद शेख रशीद के ताज़ा तरीन बयान से मुतालिक, जिसमें उन्होंने शहबाज शरीफ का नाम ECL से निकाले जाने पर तबसरा किया है और कहा है कि ये जो बारगेनिंग हुई है इसके पीछे मास्टरमाइंड शहबाज शरीफ हैं। गुज़श्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नाम ECL से निकालने का हुक्म दिया था, जबकि गुज़श्ता रोज़ ही सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर 6 हफ्ते के लिए ज़मानत मंजूर की थी। अदालती फैसलों पर वफाकी वज़ीर का जो बयान है वो महज सियासी है या फिर तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आता है, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, गेनिंग हुई है, इसके पीछे मास्टरमाइंड शहबाज शरीफ हैं, ये कहना है शेख रशीद का। आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या वफाकी वज़ीर का अदालती फैसलों को बारगेनिंग करार देना दुरुस्त है, हाँ या नहीं? सबसे पहले हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। जी हसन साहब। मेरा ख्याल है कि बारगेनिंग वाला इशारा मुमकिन है किसी और तरफ हो, वरना एक छटा हुआ, जिसे कहते हैं ना, एक छटा हुआ पॉलिटिकल वर्कर इस तरह की बात करने का रिस्क नहीं ले सकता। मेरा ख्याल है कहीं और किसी और तरफ इशारा होगा। सही। बाबर साहब, आपके ख्याल में किस तरफ इशारा है शेख रशीद साहब का, और ये उनकी तरफ से कहना किस जुमरे में आता है? देखिए, तो शेख रशीद साहब भी बता सकते हैं, लेकिन अगर रिलीफ अदालतों ने दी है और उसके ऊपर उन्होंने ये तबसरा किया है, मैंने तो उनकी पूरी तकरीर या बयान नहीं सुना खुद, तो अगर वो ये मोटिव इम्प्यूट कर रहे हैं कि अदालत ने किसी डील के कॉन्सिक्वेंस में ये किया है, तो जाहिर है फिर कंटेम्प्ट के जुमरे में आएगा। बाबर साहब, सवाल उनसे शहबाज शरीफ का नाम ECL से निकालने पर किया गया था। देखिए, शायद शेख रशीद साहब को इस बात के बारे में नहीं पता होगा कि बड़ा क्लियर और अब सेटल्ड लॉ है ECL के ऊपर, और वो ये है जो पिछले तकरीबन 20-22 साल से ये इस्टेब्लिश्ड है। ये वाजिद शमसुल हसन केस से स्टार्ट हुई थी कहानी, जिसके बाद अदालतों ने कहा और सुप्रीम कोर्ट ने उस व्यू को इंडोर्स किया और अब इन्फोर्स हो रहा है यही कानून कि आप एलिगेशंस के बेसिस के ऊपर, कोई भी एलिगेशन हो, FIR कटी हुई हो, मुकदमे चल रहे हो, इस बेसिस के ऊपर किसी का जो फंडामेंटल राइट टू ट्रैवल है वो सल्ब नहीं कर सकते। सो ये अब सेटल्ड लॉ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली होता ये है कि इन तमाम मुकदमों में एज अ मैटर ऑफ रूटीन हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज भी लिख के भेज देती हैं कि ECL पे डाल दें, NAB भी लिख के भेज देती है कि ECL पे डाल दें, और डालने से पहले ये नहीं सोचते कि कानून इस मसले पे क्या है। तो जब चीज अदालत में जाती है, और रोज इस तरह के फैसले हमारी अदालतें करती हैं, सो इस केस के अंदर जिसमें शहबाज शरीफ की बेल भी हो चुकी और जितनी दफा रेफरेंस किसी भी तरह की जुडिशल स्क्रूटनी में आया है, उसमें नजर आया है कि कोई चीज सामने नहीं आ रही, उसमें ECL पे नाम डाल के रखना एक अब्यूज है। और हम कई दफा इस प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि ECL के कानून की और इस लिस्ट की अब्यूज की जाती है पाकिस्तान में, तो उससे निकालना जाहिर है अदालत ने निकालना ही था। कोई भी चैलेंज करेगा तो निकाल देगी अदालत उसका नाम। उसके ऊपर ये कहना कि ये कोई डील है, ये मुनासिब बात नहीं है। जाहिर है कंटेम्प्ट के जुमरे में आती है, लेकिन कंटेम्प्ट का लॉ भी एक ऐसा कानून है मेरे ख्याल से जिसका ज्यादा इस्तेमाल अदालतों को नहीं करना चाहिए। तो शेख रशीद साहब बयानात देते रहते हैं, मेरा ख्याल है इस पे ज्यादा तवज्जो भी नहीं देनी चाहिए। ठीक है, आता तो कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में ही आपके ख्याल में, लेकिन तौहीन अदालत का जो लॉ है उससे मुतालिक भी बहुत सवालात पहले भी उठते रहे हैं। इरशाद भट्टी साहब, पिछली हुकूमत में भी बहुत से शख्सियात को, सियासतदानों को तौहीन अदालत का सामना करना पड़ा था, तो शेख रशीद किस बुनियाद पर ये बयान दे रहे हैं अदालती फैसले से मुतालिक? देखिए, शेख रशीद साहब जो कहा वो वही जाने। उन्होंने तो चंद दिन पहले ये भी कहा था कि उन्होंने शहबाज शरीफ को NRO लेते देखा और सुना, तो क्या कहा जाए, अब मुझे क्या पता कि वो किस बुनियाद पर कह रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि नहीं, ये दुरुस्त नहीं है। मैंने कल भी कहा था कि मुझे अपनी अदालतों पर भरोसा है और आइन और कानून के मुताबिक ही फैसला दिया होगा। गो कि मैंने कल भी कहा था मेरा दिल नहीं मानता अब ये बात कहते हुए, लेकिन फिर भी मैं अपनी अदालतों पर मुकम्मल एतबार करता हूँ। आप जब ये बातें क्यों होती हैं, जब दो तरह के मयार निकलते हैं, दो तरह के फैसले होते हैं, दो तरह के नतीजे निकलते हैं। कल नवाज शरीफ के फैसले से एक दिन पहले चीफ जस्टिस साहब मुशर्रफ केस में फरमा रहे थे और बजा फरमा रहे थे, ठीक फरमा रहे थे कि मसला ही तब बिगड़ता है जब बड़ों पर हाथ हौला रखा जाता है
اور انہوں نے ایک مثال بھی دی تھی کہ فلاں ملک میں لاش کو نکال کر ٹرائل کیا گیا جب بندہ مر گیا، تو ہونا چاہیے بالکل، مگر اگلے ہی دن وہ فیصلہ آ گیا جس کی عدالتی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور مزے کی بات ہے کل ہیئرنگ کے دوران جب عدالت نے خواجہ حارث صاحب سے پوچھا کہ کس میڈیکل رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب کی جو جان کو خطرہ ہے، تو خواجہ عارف صاحب نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر 8 ہفتے مانگ لیے، اور اس میں کہ نواز شریف صاحب ذہنی دباؤ اور اعصابی تناؤ سے بالا تر ہو کر علاج کروا سکے، اور نواز شریف صاحب کو 6 ہفتے مل گئے۔ ایک سزا یافتہ کو یہ رعایت، ایک مجرم کے ساتھ یہ نرمی، اب 80,000 قیدیوں میں یہ سہولت کسی کو ملی ہے؟ کیا باقی قیدیوں میں کوئی بیمار نہیں ہوگا؟ کیا کوئی قید کے دوران کوئی ذہنی دباؤ یا اعصابی تناؤ کا شکار نہیں ہوگا؟ قید میں جا کر بندے جھمریاں اور بھنگڑے تو نہیں ڈالتے، سارے یہ ذہنی اعصاب مبتلا ہوتے ہیں۔ لہٰذا جب اس ملک میں ایک ملزم کو اٹھا کر جیل سے اٹھا کر پی ایس سی کا چیئرمین بنا دیں، مریم نواز صاحبہ کی جعل سازیاں برداشت کر جائیں، بلاول مراد علی شاہ کو آپ نرمیاں دیں، تو شیخ رشید کیا گلی گلی محلے محلے میں باتیں ہوں گی؟ اب مجھے کل 2-3 لوگ ملے، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کچھ مریم نواز کی خفیہ ملاقاتوں کا نتیجہ ہے۔ اب لوگوں کو باتیں کرنے سے کون روک سکتا ہے؟ لوگ باتیں کریں گے طرح طرح کی، لہٰذا لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ایک وزیر کو اس طرح کے بیان دینے چاہیے۔ جب آپ کی عدالت، آپ کی سپریم کورٹ ایک فیصلہ دے رہی ہو تو ایک وزیر کو اس طرح کے بیان بازی نہیں کرنی چاہیے، صحیح نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کے خیال میں بے نظیر اس کے کوئی نتائج نکل سکتے ہیں شیخ رشید صاحب کے لیے؟ افسر مجھے آنیسٹلی سمجھ نہیں آئی کہ وہ کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے یا ہمارے چیف جسٹس نے کوئی بارگیننگ کی شہباز شریف کے ساتھ، یا وہ کہہ رہے ہیں اس کے نتائج کے اس کی وجہ سے ان کو بھی ای سی ایل سے بھی ان کا نام، کیونکہ ای سی ایل سے تو لاہور ہائی کورٹ نے نام نکالا ہے نا شہباز شریف کا، اور سپریم کورٹ میں دوسرا کیس تھا، تو دونوں طرف کیسز میں عدالت انوالو تھی، تو یا تو وہ عدالت کے بارے میں یہ آگے بات کر رہے ہیں، اور اگر وہ کہہ رہے ہیں یہ ڈیل ہے جو پچھلے کوئی 3-4 مہینوں سے یہ بات چل رہی ہے کہ ڈیل ملے گی، نئی ڈیل ملے گی، تو یہ کوئی اچھی ڈیل تو نہیں ہے۔ انہوں نے پتہ نہیں کس قسم کی بارگیننگ کی ہے، کس کے ساتھ بارگیننگ کی ہے کہ 6 ہفتے بعد انہوں نے اس میں آرڈر میں لکھا ہوا ہے اس ججمنٹ میں کہ 6 ہفتے بعد نواز شریف نے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا ہے جیل میں، اور اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ یہ نہیں کر سکتے کہ وہ کورٹ میں جا کے ایک اپلیکیشن دے دیں بیل کی، تو یہ 6 ہفتے کی ڈیل جو ہے یہ کوئی اچھی ڈیل تو نہیں ہے۔ اچھا، شیخ رشید صاحب پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں، پچھلے مہینے انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ شہباز شریف این آر روڈ جیسی ایک ڈیل مانگ رہے تھے، تو اگر وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں، دیکھیں جب ایک بارگیننگ ہوتی ہے تو اس میں 2 لوگ انوالوڈ ہوتے ہیں نا، کوئی بارگین دیتا ہے آپ کو تو پھر آپ بارگین لیتے ہیں، تو اگر کوئی بارگین دے رہا ہے تو پھر آپ اس کا بھی نام لیں، یا تو آپ کھل کے بات کریں کہ کون بارگین دے رہا ہے، کون ڈیل دے رہا ہے، یا پھر آپ بات نہ کریں۔ بالکل، اگر بات کرنی ہے تو کھل کر کریں۔ وہی بات نیائی صاحب جس طرح پہلے بھی کہہ چکے ہیں شیخ رشید کہ ان کو خود این آر او مانگتے دیکھا ہے، اور اب یہ بیان وہ دے رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں اتنے پورا اعتماد کیوں ہیں؟ اندر خانے کیا چل رہا ہے جو شیخ رشید صاحب کو پتہ ہے؟ آپشن تو میں کوئی نہیں لوں گا۔ شیخ رشید جو ہے نا وہ اخلاقی طور پہ بانج آدمی ہے، اور ہر وہ آدمی اخلاقی طور پہ بانج ہے جو نواز شریف کو تو زد و کوب کر رہا ہے لیکن دوسرے فریق کا نام نہیں دیتا۔ عمران خان صاحب ہیں، تحریک انصاف کے دوسرے لوگ ہیں، یہ کیوں نہیں نام لیتے دوسرے فریق کا؟ اگر کوئی ہے بارگین کسی سے کی ہے تو بتا دیں، عدالتیں ہیں، کوئی ادارے ہیں، کوئی اور جگہ ہے، کوئی پاکستان سے باہر کی قوتیں ہیں، کس سے یہ بارگین کر رہے ہیں؟ سی آئی اے ہے، امریکہ ہے، کس سے بارگین کر رہے ہیں؟ اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں، اپنے اخلاقی بانج پان کو احیا نہ کریں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ سیاسی مقدمات میں جتنے بھی فیصلے ہوں گے ان کو سیاسی رنگ دیا جائے گا۔ نواز شریف صاحب کے حق میں ہوا ہے، تھوڑا سا ہوا ہے، زیادہ ہوا ہے، تو اس کے اوپر پی ٹی آئی کا ریئیکشن جو ہے بالکل نپا تلا ہے، اور وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں ٹی وی پہ نہیں کہہ سکتے وہ سوشل میڈیا پہ پرائیویٹ محفلوں میں کھل کے کہہ رہے ہیں، اور وہی کہہ رہے ہیں بعد جو شیخ رشید صاحب یا دوسرے لوگ ملفوف انداز میں کرنا چاہ رہے ہیں، وہ اس کو بالکل کھلے عام کاٹ کے 2 حصوں میں کر کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ یہ اصل صورتحال ہے، اور وہ عدالتوں کے اوپر جو رویہ ہے سوشل میڈیا پہ کوہرام مچا ہوا ہے۔ یہ دوسری صورت میں نون لیگ کرتی، یہ ہوتا ہے سیاسی فائدے۔ 3 مقدمے بنائے گئے تھے اور 3 مقدموں میں نکالے گئے تھے تاکہ اسی کا ہو بیل جو 3 مقدمے ہو، علیحدہ صورتحال ہو۔ مجھے ایک بات صرف کہنی ہے نواز شریف صاحب سے کہ انہوں نے ایک بہت بڑا نعرہ لگایا تھا، ووٹ کو عزت دو۔
میاں صاحب اب آپ کا وقت ہے, 1,30,00,000 ووٹ کو عزت دو. انہوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے. میاں صاحب میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ 1,30,00,000 کو ووٹ کو عزت دینے کی ذمہ داری اب آپ پہ عائد ہے, اب یہ کسی اور پہ عائد نہیں ہے. جو کچھ مرضی ہو, اور سیاست آئیڈیلزم کا نام ہے. مجھے پتہ ہے کہ زرداری, عمران خان, نواز شریف حادثاتی سیاستدان ہیں, یہ گلیمر کے لیے کسی وجہ سے بائی ڈیفالٹ آئے ہوئے ہیں, لیکن اس کی وجہ اب آئی گئی ہے, اس کے اندر آئیڈیلزم نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود سیاست جو ہے اس کے اندر زندگیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. آپ جو ہے نہ کسی کے باپ ہیں, نہ کسی کے بھائی ہیں, نہ کسی کے بیٹے ہیں. آپ پاکستان کی عوام کی ملکیت ہے, سارے سیاستدان, اور آپ نے ان لوگوں کو عزت دینی ہے اور ان کا دماغ پڑھنا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کیا چاہ رہے ہیں. ان کی ایسی بات نہ کریں جو ان کے ذہنوں کے خلاف چلی جائے. دو نہیں اور دیگر ہمارے جو تجزیہ کار انہوں نے کوئی آپشن نہیں لیا ہے. عدلیہ کے فیصلے کرنے کے ہم ماضی میں دیکھتے رہے ہیں, اتنے اچھے نتائج نہیں نکلتے. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کہ شیخ رشید صاحب کے اس طرح کے بیانات کا سلسلہ جاری رہتا ہے یا نہیں. ایک اور ایشو ہے, اس پر ڈسکشن کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. تحریک انصاف کے رکن اسمبلی ڈاکٹر رمیش کمار نے کم عمری میں شادی اور مذہب کی جبری تبدیلی کے خلاف قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں دو بلز جمع کروائے ہیں. ڈاکٹر رمیش کمار نے دیگر سیاسی جماعتوں کے اقلیتی اراکین اسمبلی کے دستخط کے ساتھ ایک قرارداد بھی قومی اسمبلی میں جمع کرائی ہے. 5 نکاتی اس قرارداد میں مذہب کی جبری تبدیلی کے خلاف جمع کروانے والے بل کو فوری پاس کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے. قرارداد میں یہ کہا گیا ہے کہ جو لوگ مذہب کی آڑ میں نفرت پھیلاتے ہیں انہیں بھی کالعدم تنظیموں کی طرح ہینڈل کیا جائے. مزید اس قرارداد میں اراکین اسمبلی نے حال ہی میں پیش آنے والے واقعے پر میاں مٹھو بھرچونڈی اور ایوب جان کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے. اس سے پہلے سندھ اسمبلی میں بھی 2016 میں مذہب کے جبری تبدیلی سے متعلق بل متفقہ طور پر منظور کیا گیا تھا, تاہم چند عناصر کے شدید دباؤ کے باعث اس وقت اس بل کو واپس لینا پڑا تھا. اسی پہ گفتگو کریں گے اپنے پینل سے. سوال اس طرح سے, کم عمری کی شادی اور جبری مذہب تبدیلی کے خلاف بل پیش, جو لوگ مذہب کی آڑ میں نفرت پھیلاتے ہیں انہیں بھی کالعدم تنظیموں کی طرح ہینڈل کیا جائے. بل کا متن کیا بل اسمبلی سے متفقہ طور پر پاس ہو جائے گا, یہ آپ سے جاننا چاہیں گے, ہاں یا نہیں. سب سے پہلے بے نظیر کی طرف جائیں گے. بے نظیر, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں, مجھے لگتا ہے دونوں بل نہیں پاس ہو پائیں گے, اس لیے کیونکہ ماضی میں ابھی, بلکہ یہ کوئی 10 سال پرانی بات تو نہیں ہے, 2 سال پرانی بات ہے. 2017 میں یہ دونوں بل, فورس کنورژن والا جو بل ہے, مذہب تبدیل کرنے والا, یہ جو بل ہے یہ آیا تھا سندھ اسمبلی میں, جیسے آپ نے بتایا کہ اس وقت مسترد ہو گیا تھا یہ بل. اور تب جب ہوا تھا تو تب اس میں یہی چیزیں تھیں جو اب جو بل آ رہا ہے اس میں بھی ہے. وہ یہ ہے کہ 18 سال کی عمر سے کم اگر آپ کی عمر ہے تو آپ مذہب اگر اپنی تبدیل کریں تو وہ نہیں مانیں گے. دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسے کرمنلائز کریں گے, فورس کنورژن کو, جس میں آپ کو 3 سال یا عمر قید ہو سکتی ہے. اب یہ وہی بل ہے جو اب دوبارہ آ رہا ہے. تو اس وقت بھی یہی مسئلہ ہوا تھا کہ آپ کی مذہبی جماعتیں, سراج الحق صاحب, یہ لوگ سب کھڑے ہو گئے تھے, انہوں نے کہا تھا یہ اسلام کے خلاف ہے اور یہ نہیں ہو سکتا, اور آپ کس طرح, چاہے کوئی انسان 10 سال کا ہو, 11 سال کا ہو, 18 سال کا ہو, مذہب تبدیل کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. تب بھی یہی ایشو ہوا تھا اور نہیں آنے دیا تھا. بلکہ جن لوگوں نے یہ ڈرافٹ کیا تھا بل اس وقت, اس میں سے 3-4 لوگوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی آ رہی تھیں, تو انہوں نے خود ہی ریٹریکٹ کر لیا تھا اس بل میں سے. دوسرا, یہ جو کم عمر کیا کہتے ہیں بچوں کی جو شادیاں ہو جاتی ہیں, اب یہ سندھ میں ویسے لا ہے, یہ پاس ہو گیا تھا 2014 میں, اور وہاں پہ لا جو ہے, جو قانون ہے وہ یہ ہے کہ آپ 18 سال کی کم عمر میں شادی نہیں کر سکتے. اچھا, پنجاب میں 16 سال ہے, اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان جو ہے وہ تو اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتے. تو وہاں پہ تو وہ پرانا ایک 1929 کا لا قانون ہے وہ چل رہا ہے وہاں پہ. تو وہ جو بل تھا تب, یہ بھی 2 سال پرانی بات ہے, تب وہ بل آیا تھا نیشنل اسمبلی میں. نیشنل اسمبلی میں آیا تھا تو پھر ایک سٹینڈنگ کمیٹی کو گیا تھا. وہاں کے اس سٹینڈنگ کمیٹی کے جو چیئرمین تھے وہ رحمان ملک صاحب تھے. رحمان ملک صاحب نے وہ بل جو تھا وہ اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیج دیا, کیونکہ انہوں نے کہا یہ تو اسلام کے خلاف ہے, آپ کس طرح بچیوں کو روک سکتے ہیں, چاہے ان کی جو عمر ہو ان کی شادی ہونی چاہیے. تو تب بھی یہ ہوا تھا اور اب بھی یہی ہوگا. دیکھیں, اب عجیب سی بات ہے, آج جو سب سے بڑی مجھے خبر لگی تھی وہ یہ تھی کہ ایک 40 سال کے آدمی کی ایک 11 سال کی بچی کے ساتھ شادی ہو رہی تھی ڈیرہ غازی خان میں, اور کوئی شور نہیں مچا, کوئی جیسے وہ قرارداد نہیں آئی کسی صوبائی اسمبلی میں, کوئی ہیڈ لائن نیوز نہیں تھی, کوئی شوز پہ باتیں نہیں ہو رہی تھی. لیکن ایک عورت مارچ ہوا, ایک عورت ایک کاغذ لے کے کھڑی ہوئی تھی جس پہ اس نے لکھا میری مرضی,
اور پورے ملک میں آگ لگ گئی, شوز ہو رہے, ہفتوں تک باتیں ہو گئیں, ان عورتوں کو ڈیتھ تھریٹس آ رہے ہیں, کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے قرارداد بھی پیش کر دی. تو یہ عجیب سی بات ہے کہ یہ آپ کے لیے مسئلہ ہے, لیکن یہ کہ ایک چھوٹی چھوٹی بچیوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں, ان سے زبردستی ان کا مذہب بدل دیا جاتا ہے, ان کو کڈنیپ کر کے, تو وہ اغوا کر کے, تو پھر وہ ان کے لیے ایشو نہیں ہے. جو اصل ایشو ہے اس کے اوپر بات نہیں کی جاتی, لیکن جو پروٹیسٹ کرتے ہیں ان چیزوں کے اوپر, ان کے اوپر ضرور بات کی جاتی ہے. نیائی صاحب, اس بار اب کیونکہ واقعات بہت بڑھ گئے ہیں اس طرح کے, تو اس کے پیش نظر آپ سمجھتے ہیں کہ اس بار یہ بل پاس ہو جائے گا؟ میرے تو خیال ہے کہ ہو جائے گا اور ہو جانا چاہیے. دیکھیں اس کے اوپر یہ جو اس کے ساتھ کمپیریزن کرنا کہ کالعدم تنظیموں کے, میں تو کہتا ہوں اس سے بھی زیادہ کوئی خوفناک قسم کا اور ایک سخت گیر قسم کا کوئی قانون بنانا چاہیے. کالعدم تنظیموں کے تو ایک کئی بین الاقوامی فیکٹرز ہیں اور اس کے اوپر دو رائے ہیں. میری رائے بالکل مختلف ہے. میں ان کو پاکستان کے انتہائی محب وطن سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں پاکستان کو ان سے کوئی گزن نہیں پہنچی, وہ اسکینڈلائز ہوئے ہیں, لیکن ان کے ساتھ اسی نام میں نہیں ملانا چاہیے. لیکن مذہبی منافرات والوں کو بالکل زندہ درگور کرنا چاہیے. ان کے لیے اتنی سخت قانون بننا چاہیے اور کم عمری کی شادی کے اوپر ہر صورت میں بل لانا چاہیے. انگریز کے وقت میں جب تھا, قائد اعظم رتی جناح سے 2 سال بعد شادی اس لیے کی تھی کہ 16 سال کی عمر میں وہ شادی نہیں ہو سکتی تھی. یہ 1916 کا واقعہ. پھر 1918 میں آ کے وہ شادی ہوئی تھی, کیونکہ عدالت کے اندر ہی تبھی جا کے شادی وہ کر سکے تھے, عدالت میں جا کے. تو اس لیے یہ بل پاس ہونا چاہیے اور ہوگا. میں ہوپ فل ہوں. ٹھیک ہے, آپ کے خیال میں ہوگا. حسن نثار صاحب, یہ بھی خبر سرگودا سے سامنے آئی تھی جہاں پر ایک 9 سالہ بچے نے اپنی 12 سالہ بہن کو قتل کر دیا اس بات پہ کہ وہ اس کی جبری شادی کرنا چاہ رہے تھے. ماں نے سٹینڈ لیا, وہ نہیں یہ کرنا چاہ رہی تھیں. آپ کے خیال میں اب کتنی ضرورت ہے کہ اس طرح کا بل پاس ہو؟ دیکھیں, اس ملک میں بہت کچھ ہو تو جانا چاہیے, لیکن کبھی ہوا نہیں اور کبھی ہوگا بھی نہیں. یہ بل بھی پاس ہو تو جانا چاہیے لیکن ہوگا نہیں. ابھی نیائی صاحب نے بات کی ہے انگریز کے دور کی. آپ اندازہ لگائیں, صدیوں نہیں ہزاروں سال سے جاری اس ساری رسم تھی ہندوؤں کی بڑی مقدس, جسے ستی ہونا کہتے ہیں. اسے کہتے ہیں ریٹ, اسے کہتے ہیں احساس, اسے کہتے ہیں اعتماد, اسے کہتے ہیں حکومت, کہ چیر پھاڑ کے رکھ دیا تھا انہوں نے سارا نظام, اور ستی کا نام و نشان مٹ گیا ہے. لیکن یہ ہمارا پیارا پاکستان ہے, اس کی اپنی شان ہے جو بہت ہی نرالی ہے. ٹھیک ہے, جواب میں نے دے دیا. سوری آئی ہیو ٹیکن اے لٹل لانگر. ہونا تو چاہیے آپ کے خیال میں, لیکن ہوگا نہیں. بابر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی, میں ایگری کرتا ہوں حسن صاحب سے, بے نظیر سے. میرا نہیں خیال کہ یہ ہوگا. بل تو سندھ میں بھی پاس ہو گیا تھا اس وقت, لیکن جو گورنر صاحب تھے انہوں نے پھر اس پہ سائن نہیں کیا تھا, کیونکہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی بھی سرگرم ہو گئی تھی اور باقی جو ہمارے مولانا حضرات ہیں وہ بھی سرگرم ہو گئے تھے. دیکھیے, جان رالز نے ایک تھیوری آف جسٹس دی تھی اور اس میں اس نے کہا تھا ایک ویل آف اگنورنس ہونی چاہیے, کہ آپ جب اگری کریں کہ قانون کیسا ہوگا اور کس طرح اس کا نفاذ ہوگا, تو آپ کو نہ پتا ہو کہ آپ معاشرے میں کس حیثیت سے پیدا ہوں گے. آپ آدمی ہوں گے, عورت ہوں گے, آپ کس کلاس میں ہوں گے, آپ کا کیا مذہب ہوگا, کیا سوشل سٹیٹس ہوگا. تو پھر پہلے اگری کر لیں اور اس کے بعد آپ کو آپ کے رولز دیے جائیں گے معاشرے میں, تو پھر انصاف کی اور فیئرنس کی کوئی بنیاد پیدا ہوگی. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایمپتھی نہیں ہے ہمارے اندر کہ ہم یہ سوچیں کہ باقی دنیا میں تو مائنورٹیز کے ساتھ, جہاں مسلمان مائنورٹی میں ان کے ساتھ زیادتی ہو تو ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے, لیکن ہمارے اپنے ملک میں جو مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ کوئی چیز ہو تو ہم ایمپتھائز ہی نہیں کر سکتے ان کے ساتھ. تو ایک سیکنڈ کے لیے اپنے آپ کو ان کے شوز میں رکھنے والی بات ہے کہ آپ کی 14-16 سال کی بچیاں کوئی زبردستی کسی اور مذہب پہ کنورٹ کرے, ان کے ساتھ شادیاں کرے, تو پھر آپ کیسا محسوس کریں گے. لیکن نہیں ہے وہ ایمپتھی, اور یہ نہیں ہو پائے گا یہاں پہ. صحیح, آپ نہیں سمجھتے کہ ایسا ہوگا. ارشاد بھٹی صاحب, پہلے جن جماعتوں کو اس کے اوپر اعتراض رہا ہے, کچھ اس طرح ہو سکتا ہے کہ جو جائز مطالبات ہیں ان کے, وہ اس کے اندر وہ جو پوائنٹس ہیں جن پہ وہ اعتراض کرتے ہیں ان کو سنتے ہوئے کچھ مشترکہ قسم کا کوئی لاہ عمل لایا جائے تاکہ پریکٹیکل سی بات ہو جائے اور بل منظور بھی ہو جائے اور اس پہ نفاذ بھی ہو جائے اس کا؟
देखिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मोमन वो है कि जो अपने लिए भी वही पसंद करे या जो दूसरे के लिए, यानी जो दूसरे अपने लिए पसंद करे वही वो दूसरे के लिए पसंद करे। तो मैं ये सोचता हूँ अक्सर कि क्या ये जो जितने भी बिल की मुखालफत करने वाले हैं ये चाहेंगे कि इनकी 11 साल की बच्चियाँ या हमारी 11 साल की बच्चियाँ, इनकी छोड़ें हमारी 11 साल की बच्चियों को कोई मज़हब तब्दील कर ले या वो 10 साल में शादियाँ करवा दे, तो कैसा फ़ील करेंगे? अगर तो वो अच्छा फ़ील करेंगे तो सुभान अल्लाह, बिल्कुल बिल की कोई ज़रूरत नहीं। और अगर वो समझते हैं कि नहीं ये मसला है, बच्चियाँ सब की साझियाँ होती हैं और इस्लाम में ये ऐसा होना चाहिए तो करना चाहिए। देखिए जो अब ये बिल पास होता है नहीं पास होता ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जो हमारे मसाइल हैं, जो हमारा इमेज है, ये बहुत ज़रूरी है। बदकिस्मती तो ये भी है कि कुरान के होते हुए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनहरी असूलों के होने के बावजूद, और फिर भी आप सोचें कि कितने बिल हैं जो हमारी असम्बलियों ने पास किए हैं, कितने कानून बन चुके हैं, या कौन सा खूबसूरत कानून है जो हमारे मुल्क में नहीं है, मगर फिर भी ये जगह जगह बिखरी बदसूरतियाँ क्यों हैं? इसलिए हैं कि एक तो यहाँ पर हर तबके के लिए अलग कानून है, दूसरा कानून पर अमर दरामद नहीं है, तीसरा जजा सज़ा का निज़ाम इतना मरियल और फुसफुसा है कि आखिरकार सब बच निकलते हैं। लिहाजा एक तो कानून सब के लिए हो, जजा सज़ा का निज़ाम सख्त हो, शऊर व आगाही के लिए मीडिया और हम सारे मुआशरा सोसाइटी मिलकर काम करें, और ये अकलियतों वाला, मज़हब की आड़ में नफ़रत फैलाने वाला, जबरी शादियों वाला या इस तरह के इश्यूज जो हैं ये स्कूलों कॉलेजों के निसाब में शामिल किए जाएं। हमारा ये हाल है, आप हमारा हाल देखें, जज्बे इतने हैं कि हमने न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म को इस्लाम कबूल करने की दावत दे दी, और हकीकत हाल ये है कि हम आप खुद को इस्लाम में दाखिल नहीं कर पाए अभी तक, अपनी पूरी मुकम्मल ज़ात को, और नहीं कर सके। लिहाजा ये इज्तिमाई कोशिश होगी तो काम बनेगा, वरना खाली बिल पास होने से कुछ नहीं होगा। ऑप्शन आप इसके ऊपर कोई नहीं ले रहे, आप कह रहे हैं अमल दरामद होना ज़रूरी है। 3 नहीं 1 हाँ का ऑप्शन सामने आया है। एक और इशू है, उस पर हम डिस्कशन करेंगे, हमारे साथ रहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की ज़ेरे क़यादत कारवाने भुट्टो का जिक्र करेंगे, जो कि अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने यह कहा है कि यह एहतजाज महंगाई के खिलाफ है, लेकिन जहाँ पर भी बिलावल भुट्टो खिताब करते हैं, उनका जो गुफ्तगू होती है वो एहतसाबी अमल पर तनकीद ही होती है। बिलावल भुट्टो का अंदाज जारहाना है और उनका कहना है कि पीपल्स पार्टी किसी धौंस या दबाव में नहीं आएगी। उन्होंने कहा कि हम अयूब आमरीत और ज़िया से नहीं डरे तो इस हुकूमत से कैसे डरेंगे। बिलावल भुट्टो का मजीद ये कहना है कि नैब गर्दी के जरिए जुबान बंदी नहीं की जा सकती। अब बिलावल भुट्टो जो एहतजाज कर रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं, उसका नतीजा उनके लिए क्या निकलेगा, क्योंकि इसके ऊपर 2 राय पाई जाती है। एक तरफ पीपल्स पार्टी तो ये कह रही है कि वो महंगाई के खिलाफ बात कर रहे हैं, लेकिन क्या उनको नैब केसेस से रिलीफ मिल पाएगा? इसी पर गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह, बिलावल भुट्टो का महंगाई मुखालिफ निकाले गए कारवाने भुट्टो में एहतसाब अमल पर जारहाना अंदाज। आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या चेयरमैन पीपल्स पार्टी एहतजाज के दबाव से नैब केसेस में रिलीफ लेने में कामयाब हो पाएंगे, हाँ या नहीं? इरशाद भट्टी साहब, क्या समझते हैं आप? हाय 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 हाय, कारवाने भुट्टो बिलावल भुट्टो, जारहाना अंदाज और नैब रिलीफ। मुद्दतें हो गई खता करते, शर्म आती है अब तो दुआ करते। यानी मुद्दतें हो गई खता करते, शर्म आती है दुआ करते। हजूर, वैसे तो अपने मुमलकत अजीज़ में कुछ भी नामुमकिन नहीं, और जो शहबाज शरीफ नवाज शरीफ केसों में हो रहा है, इसके बाद तो कुछ भी हो जाए तो हैरत नहीं है, होगी। हैरत भी मर चुकी है, बल्कि शर्म मर चुकी है, चुल्लू भर पानी में हैरत भी डूब के मर गई है। लेकिन जो कुछ मनी लॉन्ड्रिंग में है और जहाँ तक केस पहुँचा हुआ है, और जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह बिलावल केस बिगाड़ रहे हैं, और अनवर मजीद और इन सारों को, और जिस तरह तुरुप का पत्ता जरदारी साहब ने लॉन्च कर दिया है, अगर बरी हो जाएं तो वो अलहदा बात है, और अगर रिलीफ मिल गया तो इससे बड़ी मुल्क और कौम से दुश्मनी कोई नहीं होगी, और ये दुश्मनी हर दौर में हुई है, ये ज़हन में रखिएगा। ठीक है, नहीं एक ऑप्शन आप ले रहे हैं। न्याई साहब, आपके ख्याल में बिलावल भुट्टो अपने वालिद का केस बिगाड़ रहे हैं या सवार रहे हैं इस एहतजाज से? अब सर 50-50 चांसेस हैं। इस वक्त असाब की जंग है। बिलावल साहब ने एक बहुत बड़ी गेम खेली है, और जिसका ख़तरा था, और जो हम कई अर्सा पहले कह रहे थे कि वो सिंध कार्ड पे ना आ जाएं, तो अब वो खुल के कल की तकारीर में वो सिंध कार्ड पे आ चुके हैं, जो कि इंतहाई ख़तरनाक अलामत है।
सियासी अदम इस्तेकाम जिसने पाकिस्तान में पिछले 4-5 साल में, जो हमेशा रहा है एक तसलसल के साथ, लेकिन 4-5 साल से एक सख्त एक शिद्दत के साथ वो जो है वो आ चुका है, उसकी कोख से जो इक्तिसादी बुरान है वही जानलेवा साबित होगा। मैं तो सिर्फ ये समझता हूँ कि जी ये जो गेम शुरू है, ये जो 70 साल से बिल्ली चूहे का खेल जो है यह साफ शिकन हो चुका है। नाअहली, करप्शन और गद्दारी के ऊपर 70 साल से लियाकत अली खान से लेके आज तक हम कोई तकरीबन 14-15 हुकूमतों को डिसमिस कर चुके हैं। ये अब कब तक चलेगा? और सियासतदानों में से कई नाअहल भी होंगे, कई करप्ट भी होंगे, कई गद्दार भी होंगे, लेकिन आया ये इसके नाम पे जो है आप सियासी बिगाड़ पैदा कर सकते हैं और फिर उसके बाद कैसा बना होगा, ये मुश्किल 50-50 चांसेस है, देखना होगा। चांस है कि दोनों तरफ मुकाबला सख्त है, क्योंकि कल के रश ने दिखाया कि सिंध के अंदर जो वो चाहते हैं उनको हासिल हो गया है। और दूसरी तरफ अगर आया उस प्रेशर को दूसरी कुव्वत से जो फरीक सानी जो है वो लेता है या नहीं लेता संजीदगी से, और वो इसी के ऊपर जरदारी साहब का 12 जेल में जाना बन भी सकता है, और नवाज शरीफ की जो रिलीफ है उससे लगता है कि जरदारी साहब जेल में जाएंगे। बाबर साहब, ठीक, बाबर साहब आपके ख्याल में कैसा साबित होगा ये एहतजाज पीपल्स पार्टी के लिए? देखिए, ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरी दुआ ये है कि ना तो इन्हें किसी भी जायज केस से रिलीफ मिले इस एहतजाज की वजह से, लेकिन इस एहतजाज के नतीजे में नैरेटिव इतना तब्दील जरूर हो कि अकाउंटेबिलिटी करने वालों की भी थोड़ी सी अकाउंटेबिलिटी हो। क्योंकि ये जो वन साइड हमने नैरेटिव बनाया हुआ है जिसमें हम बैठ के मीडिया ट्रायल करते हैं और लोगों को पहले ही कन्विक्ट कर देते हैं, ये काम बंद हो और जो ये ट्रायल करवाते हैं रिलीज करके इंफॉर्मेशन, और स्पेशली नैब का जो इदारा है इसका जरूर ट्रायल स्टार्ट हो, इनकी भी अकाउंटेबिलिटी हो कि क्या मोटिवेशन है और किस तरह से ये मुकदमे बनाए जाते हैं, चलाए जाते हैं और खत्म किए जाते हैं। सही। बेनजीर, आपके ख्याल में नैब कवानीन के खिलाफ को मौसर नैरेटिव बिल्डिंग कर पाएंगे बिलावल? नहीं, मुझे अब सा कोई असर नहीं लगता इस मार्च का, क्योंकि ये एक तो पीपल्स पार्टी अपने ही घर में, अपने ही गढ़ में एक मार्च निकाल रही है। मतलब ये तो वो इस तरह की बात होगी कि मैं अपने कमरे से अपने गेट तक मार्च निकाल लूँ और मैं समझूँ कि मैंने बहुत बड़ा तीर मार लिया। तो ये तो मतलब इसका कोई असर नहीं है। या तो आप पंजाब में आके करें जहाँ पे आपकी मुश्किलों से 5 सीटें निकली हैं अभी इलेक्शन में, जहाँ पे आपको नैब जो है वहाँ तहकीकात के लिए बुलाती है, वहाँ पे आके आप करें जहाँ पे आपकी वोटर बेस बड़ी कम हो रही है। सिंध में कराची से लाड़काना अगर आप मार्च करें तो उसका मुझे कोई असर नहीं लगता। हाँ, लेकिन मुझे ये लगता है कि ये एक शो ऑफ स्ट्रेंथ है, एक प्रीएम्प्टिव मेजर है कि अगर कोई आगे जाके गिरफ्तारियां हों तो उसके लिए एक दिखाने के लिए कि हमारी एक स्ट्रीट पावर है, हम एहतजाज कर सकते हैं। सही। वैसे आपने एक ऑप्शन ले रही हैं हसन साहब? नहीं, कुछ नहीं, बड़ी अजीब बात है, हंसी भी आती है, रोना भी आता है कि नवाज शरीफ साहब से जरदारी साहब तक, उनकी बेटी से इनके बेटे तक, इनके पास दुनिया के हर सवाल का जवाब मौजूद है, लेकिन वो मनी ट्रेल नहीं दे पाए, ये जाली अकाउंट्स की तरफ नहीं आते। बस अल्लाह ही खैर करे। और ये जो बात एक की है फिजुल न्याई साहब ने, वो परेशान कौन नहीं है। याद रखें, जब लकड़ी को आप कन्वर्ट करते हो फर्नीचर में तो वो बहुत एगनी से, बहुत पेन से गुजरती है। वो बताती है अगर उसकी कोई ज़बान होती या उसका कोई जिस्म होता। तो कौमों में ये सिलसिले आते हैं, अल्लाह करे मंतकी अंजाम तक पहुंचे। कोई ऑप्शन आप इस पर नहीं ले रहे। हमारे तमाम तजियाकारों का प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए नाज़रीन, खुदा हाफिज़।